أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. میرا نام سید محمد حسنین ہے اور میں درجہ عالم کا طالب علم ہوں اور میرا وطن خاص پور ضلع امبیڈکر نگر ہے. جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے کہ صلوات کی فضیلتیں بیان کی جا رہی ہیں. ان کی فضیلت یہ ہے کہ امام محمد باقر علیہ السلام مصطفیٰ فرماتے ہیں السلام کہ روز قیامت میزان میں سب سے زیادہ سنگین اور وزنی چیز جو میزان میں رکھی جائے گی وہ محمد اور اہل بیت اطہار علیہ السلام پر ضرور ہے. اے